बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जिस दौर में हमने सर्विस की, मैंने बतौर पुलिस ऑफिसर सर्विस की, अच्छे ज़माने थे। यकीन जाने अगर कोई झूठा मुकदमा कोई सीनियर भी कहता था तो 10 दफ़ा हम जूनियर सोचा करते थे कि यार क्या ये मुकदमा हमें दर्ज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बहुत प्रेशर होता था तो फिर वो मुकदमा हम दर्ज कर दिया करते थे, लेकिन तफ्तीश में कभी भी जल्दबाजी नहीं करते थे, कभी भी किसी को गिरफ्तार करने का नहीं सोचते थे कि पर्चा दे के फौरी जाके उसे गिरफ्तार कर लिया जाए। अक्सर जो सीनियर्स है वो कहा करते थे यार प्रेशर है, पर्चा दे दो, गिरफ्तारी अल्तवा में रख दो और किसी तरह ऐसे मैनेज करो, क्योंकि उन पर भी प्रेशर होता था और हम उसको फिर बेहतर तरीके से मैनेज करके कोशिश करते थे पर्चे को अखराज की तरफ ले जाएं और ज़्यादती ना हो। नाज़रीन, पीटीआई के दौरे हुकूमत में जब राना सनाउल्लाह साहब पे मनशियात का मुकदमा हुआ और 15 या 20 किलो हेरोइन रिकवर हुई तो यकीन जाने में माथा पकड़ के बैठ गया कि कितने भोंडे तरीके से वो एफआईआर दर्ज की गई। हालांकि वो जो एफआईआर एक ऐसे इदारे की तरफ से दर्ज की गई थी जिसकी तरफ उंगली उठाना तो क्या, आंखें उठा के देखना भी सज़ा है और तौहीन के ज़ुमरे में आता है, और आप कहीं कहीं ना कहीं आप पकड़े जा सकते हो उस पर। नाज़रीन, इतने ब्लंडर्स थे उस एफआईआर में, और वो तहरीर मैंने पढ़ी। ज़हर है सारी ज़िंदगी इसी काम में गुजरा, तहरीर बनाते और ख़ुद अपने हाथ से अपने कलम से वो तहरीर हम लोग लिखा करते थे, क्योंकि हमारे जो उस्ताद थे ट्रेनिंग कराने वाले वो बहुत अच्छे लोग थे। उन्होंने हमें हमेशा सिखाया कि जी आप अपनी तहरीर आपने खुद बनानी है और एक एक लफ्ज़ के आप जिम्मेदार हैं। आपने एफआईआर में या ज़िमनी में जो कुछ तहरीर करना है कल को आपने उसको ओन करना है, और वो आपके गले का फंदा भी बन सकता है। हमें ये भी डराया जाता था कि उस वक्त जो थाने थे उनकी तरफ दाएं तरफ भी हवलात होती थी और बाएं तरफ मर्दाना होती थी, दाएं तरफ जनाना होती थी, और वो हमें कहा जाता था कि आप जब यहाँ से गुजर के जाते हैं तो आप ये भी सोच लें कि इस इन दोनों हवलात में से तो नहीं, एक हवलात जो बाएं तरफ वाली है उसमें भी आप जा सकते हैं। नाजरीन, राना सनाउल्लाह साहब की बात हो रही थी, झूठा मुकदमा दर्ज हुआ, एएनएफ के अफसरान थे, कस्में कुरानें उठाई गईं। उस वक्त के जो मिनिस्टर साहब थे, वजीर दाखिला, उन्होंने भी कसम उठा दी कि जी हाँ मैंने वीडियोस देखी हैं। हालांकि कोई ऐसी वीडियोस नहीं थी और ना ही सामने आई, और आज तक किसी ने उन्हें नहीं पूछा कि वो झूठा मुकदमा जिसने 15 किलो का दर्ज कराया था उसके खिलाफ क्या कार्रवाई हुई, क्या उन्हें सजा दी गई, क्या वो मुदई जो बना जिसने मुकदमा दर्ज किया, आम अगर पुलिस वाला होता तो अब तक उस पर वही जो मनशियात डाल के उसे चलान कर दिया गया होता। लेकिन यहाँ अब नून लीग का दौर हुकूमत है, लेकिन इनके भी पाँव पर जलते हैं कि जी वो उनके खिलाफ कार्रवाई करें। अब ये सारी तमहीद जो मैंने बांधी नाजरीन, वो इसलिए बांधी कि एक सहाफ़ी हैं मतीउल्लाह जान, मुझे अच्छे नहीं लगते थे कभी जब वो बातें करते थे इमरान खान की दौरे हुकूमत में, तो मुझे लगता था यार ये बंदा कुछ जानबूझ के ऐसे क्वेश्चन करता है, तल्ख सवाल करता है अरशद शरीफ साहब के साथ या बाकी लोगों के साथ। तो वो वक्त गुजर गया, लेकिन वक्त ने साबित किया कि मतीउल्लाह जान और असद तूर जैसे जो सहाफ़ी हैं और हामिद मीर जैसे सहाफ़ी हैं वो हमेशा हक और सच की बात करते हैं, चाहे कोई भी दौर हो। उस दौर में जब असद तूर को उठाया गया तो मुझे याद है शहबाज शरीफ साहब, मौलाना फजल रहमान साहब, मरीम नवाज साहबा, ये सारे गए और इजहार यकजहती किया उन्होंने, क्योंकि उनका सियासी मफाद था। उस वक्त जब मतीउल्लाह को उठाया गया तो मुझे, अब मैं एक ट्वीट देख रहा था जनाब वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब की, कि वो भी कह रहे हैं कि ये बड़ा जालमाना अमल है, और आज जब मतीउल्लाह को उठा के उस पर झूठा मुकदमा दर्ज कर दिया गया तो इस वक्त इनमें से कोई भी नहीं बोल रहा। ये दोगली पॉलिसी है, ये डबल स्टैंडर्ड है हमारे सियासतदानों का, और एफआईआर इतनी मज़ाक़ा खेज़ है, आप यकीन जानें कि मुझे शर्म आती है कि इस्लामाबाद पुलिस किस टाइप की एफआईआर दे रही है, और शाह से ज़्यादा शाह के वफादार हैं। अब एफआईआर जो मैंने पढ़ी है उसमें है कि जी वो गाड़ी पे आ रहा था, चेकिंग हो रही थी जी, उसको गाड़ी पे रोका गया और वो उतरा तो उसकी गाड़ी के सीट के नीचे से 200 कुछ ग्राम आइस बरामद हो गई, और जैसे ही आइस बरामद हुई तो मतीउल्लाह जान ने फौरी तौर पर साथ खड़े हुए जो कांस्टेबल था उससे राइफल छीन ली। कमाल है यार, ट्रेंड शुदा कांस्टेबल्स
اتنے لوگ ناکہ بندی پہ کھڑے، ایکٹیو کھڑے ہوئے، اور لعنت ہے ایسی پولیس پہ اگر ان سے ریفل چھین لی جائے۔ اور اکیلے آدمی نے ریفل چھین لی، اور چھیننے کے بعد اس نے ریفل تان لی۔ شکر ہے یہ نہیں کہا گیا کہ ان کی پتلونیں اتروا لی گئیں، ان کی شرٹیں اتروا لی گئیں اس نے بھی۔ اور اس کے بعد یہ دیکھیں کہ ریفل تاننے کے بعد جی اس سے پھر ریفل واپس لے لی گئی، نہ ہی اس نے فائر کیا نہ وہ بھاگا۔ کمال ہے جی، کیا جھوٹ ہے۔ اور اس کے بعد پھر اسے گرفتار بھی کر لیا گیا اور اسے لے کے غائب بھی کر دیا گیا۔ پھر اگلے دن ایف آئی آر بھی درج ہو گئی، اور اس کے ساتھ جو ایک صحافی تھا، کیا اسے پیسے لے کے چھوڑ دیا گیا؟ اکثر پولیس والے یہ بھی کرتے ہیں جی، منشیات کے مقدمات میں 2-3 اٹھا لو، ایک پہ مقدمہ درج کرو، 2 چھوڑ کے پیسے لے لو۔ تو مجھے لگتا ہے پھر اسلام آباد پولیس نے یہاں بھی پیسے لے لیے ہوں گے اور اسے چھوڑ دیا۔ وہ جو ثاقب بشیر صاحب ہیں، کوئی صحافی ہیں اس طرح کا نام ہے، انہوں نے پوری کہانی سنائی ہے کہ جی ہم 11 بجے ہاسپٹل کے باہر کھڑے ہوئے تھے اور وہ ہم دیکھ رہے تھے کہ کتنے لوگ زخمی ہوئے ہیں، کتنی لاشیں آئی ہیں ہاسپٹل میں، پیمس میں، اور ہم وہ چیک کر رہے تھے تو وہاں سے ہمیں ایک وہ ڈالا کھڑا ہوا تھا، اس نے بلا لیا، ہمارے سروں پہ کپڑے ڈال دیے گئے جیسے کہ طریقہ ہوتا ہے، ہمارے سر نیچے کرا لیے گئے اور ہمیں پھراتے رہے، پھر ایک جگہ لے گئے، وہاں رکھا ہمیں، اس کے بعد مجھے علیحدہ کمرے میں لے گئے کہ جی ٹھیک ہے تمہارا قصور نہیں ہے، قصور مطیع اللہ جان کا ہے، اسے ہم دیکھ لیں گے۔ اور اس کے بعد مجھے گھماتے پھراتے چھوڑ دیا انہوں نے، اور پھر پتہ چلا مطیع اللہ جان کے خلاف مقدمہ درج ہو گیا۔ اچھا ناظرین، اگر ہم کچھ غلط کر بھی دیا کرتے تھے پولیس والے، تو عدالتیں اتنی اسٹرانگ ہوتی تھیں، ججز میں اتنا کانفیڈنس ہوتا تھا، آپ یقین جانیں ہمارے دیے ہوئے جھوٹے مقدمات میں اگر ہم ملزم کو ہم نے پیش کیا تو وہ عدالتیں دیکھتے ہوئے فوری مقدمے میں سے اس کو ڈسچارج کر دیا جاتی تھی۔ تو یقین جانیں ناظرین، عدالتیں اتنی اچھی ہوتی تھی، جج اتنے اچھے ہوتے تھے کہ اگر کسی پولیس والے نے غلط کیا اور ایک بے گناہ بندے کے خلاف جھوٹی ایف آئی آر درج کی اور اسے لے کے عدالت میں پیش کیا، تو عدالتیں فوری طور پر اس بندے کو اس مقدمے میں سے ڈسچارج کر دیا کرتی تھی اور اسے فوری رہائی کا حکم دیتی تھی۔ لیکن میں دیکھ رہا تھا مطیع اللہ جان کے معاملے میں کہ انسداد دہشت گردی کی کورٹ نے اس کا 2 دن کا ریمانڈ جسمانی دے دیا، اور آج جب اس ریمانڈ کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا تو ہائی کورٹ نے اڑا کے رکھ دیا۔ مجھے بتائیں، اے ٹی سی کا وہ جج جس نے ریمانڈ جسمانی دیا وہ اندھا ہے؟ اسے نہیں پتا کہ یہ مقدمہ جھوٹا ہے؟ وہ سوشل میڈیا نہیں دیکھتا؟ اسے نہیں پتا کہ یہ مقدمہ جھوٹا بنایا گیا؟ لیکن باوجود جو ہماری جوڈیشلی ہے 140-139 نمبر پہ ہے، لیکن بالکل ان کو حیا شرم نہیں ہے ایسے ججز کو۔ میں سارے ججز کی بات نہیں کرتا، لیکن ایسے ججز جن کے خلاف ہائی کورٹ متعدد بار لکھ چکی ہے کہ یہ جان بوجھ کے ایسا کرتے ہیں، جان بوجھ کے بے گناہ لوگوں کو یہ جیل بھیجتے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کسی شخص کا گزارا ہوا ایک پل، ایک لمحہ جو ہے جیل میں یا قید میں، اس کی سزا اسی شخص کو ملے گی جس نے وہ غلط کیا، چاہے وہ پولیس والا ہے، چاہے وہ جج ہے جس کے حکم سے اس کو جیل میں رکھا گیا۔ ناظرین، یہ جو دور ہے نا، یہ میں ہمیشہ کہتا ہوں اپنے پولیس افسران اور ملازمین سے، یہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے، یہ دور کیمروں کا دور ہے، یہ دور ایک ایک سیکنڈ کی، ایک ایک منٹ کی خبر باہر آتی ہے۔ اگر آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو پتہ نہیں لگتا، لوگ اس وقت خاموش ضرور ہیں لیکن دیکھ رہے ہیں سب کیا ہو رہا ہے، سب کو پتہ ہے کیا ہو رہا ہے، ایک ایک موومنٹ جو ہے اس وقت حکومت یا اسٹیبلشمنٹ جو بھی ہیں ان کے ساتھ ہے، سب لوگ دیکھ رہے ہیں۔ اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ جو نفرت اس وقت پل رہی ہے، یہ نفرت کہیں نہ کہیں پھٹے گی ضرور۔ لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ نقصان ہمارے ملک کا ہوتا ہے، نقصان ان لوگوں کا نہیں ہوتا۔ ادھر تو باہر چلے جانا ہے یار، ان کے جہاز تیار ہیں، چاہے کوئی بھی ہو، ایک دن ریٹائر ہوتے ہیں، اگلے دن باہر ہوتے ہیں ملک سے۔ عوام تو یہاں ہے نا جی، جو کہ پس رہی ہے، جو کہ مر رہی ہے، چاہے وہ شہید ہوں ہمارے رینجرز کے جوان، چاہے وہ شہید ہوں ہمارے پولیس کے جوان، چاہے شہید ہوں ہمارے وہ جو مجمع میں ہیں، جلوس میں، وہ جوان، وہ ہمارے ہیں، سب ہمارے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پہلی جو تحریکیں چلتی رہیں، مجھے وہ دھرنا بھی یاد ہے 2014 کا، اس میں ڈیوٹی کر چکا، اس میں بھی بڑے لوگ شہید ہوئے، پیٹ والوں نے بڑے پولیس والے مارے، کیا ان کے مقدمات کا کچھ ہوا؟ صرف
حکومتیں ان لوگوں کے گھر جاتی ہیں جو ان کے مفاد میں ہوتے ہیں۔ کیا اس وقت کی حکومت میں کوئی بندہ جو پیٹ والوں نے پولیس والے مارے تھے، کوئی نہیں گیا ان کے گھر؟ لیکن اب رینجرز کے جوانوں کو بھی کندھا دیا گیا، پولیس کا جو وہ جوان شہید ہوا مبشر، اس کے گھر بھی لوگ گئے، اور مخصوص جو شہید ہیں، جو خاص شہید ہیں، ان کے گھر یہ جاتے ہیں جہاں ان کا مفاد ہو۔ تو یہ میں مذمت کرتا ہوں مطیع اللہ جان کی گرفتاری کی، اور جس طرح اسلام آباد پولیس نے کیا، آئی جی صاحب اسلام آباد جس طرح کر رہے ہیں، میں حیران ہوں کہ جی وہ اس وقت مجھے ایک سیاسی جماعت کے کارکن زیادہ نظر آتے ہیں، اور انسپیکٹر جنرل آف پولیس نظر نہیں آتے ہیں۔ اللہ نے انہیں عزت دی ہے، اللہ نے انہیں رینک لگایا، تو انہیں چاہیے وہ انصاف کریں، اس دنیا میں نہیں، اگلی دنیا میں انہیں انصاف اس کا جواب دینا پڑے گا، اور ہو سکتا ہے کہ اسی دنیا میں بھی ان کو حساب دینا پڑے۔ بہت بہت شکریہ۔